والله حبيبي بيبي تو ان جا گئے تو کو کیا کر رہا ہے جیب نہیں بکواس کر کچھ اپنی ٹھوسی بھی پکڑ پڑے بہن رن شیخ صاحب جیب آنے آپ بچاؤ اس کو اوپر چڑھ جانا ہے ارے یہ کون ہوتی بندر کی طرح بیٹھتی پیڑ پر نہ ہوتی تو متر ہوتی بچپن کی بندر کی طرح بیٹھتی برج خلیفہ پہ نہ کون تو کون تھا پی چورا بابو ہے میں یہ ارے یہ کیا کرے شیخ صاحب رقم والے مر جائے گا بندہ رکھ تم تو نہ اٹھاؤ موٹے موٹے گلیرا ارے ہم بڑے بڑے ناشپاتی کو گراتی بچپن میں ابھی دیکھو کیسے پتھر مار کے نیچے گراتی بلا اس کے ناشپاتی جو کہا ہو بیٹا تو لپیٹا نہیں ہستا دیکھو دمی رام جی کہ رب ساتھ ہوں ارے راشا صحیح کہیں کیا راشا نہیں بھی دیکھو بھی لے دو منٹ تو آم دوبارہ لے بیٹھا ہے ہو جی تب ہم بیٹا ہوں اب کیا کروں اے بٹھو کو داؤں بولے تو تو فاسی بند بیٹا ہے بند ہاں نا ٹھیک ہوئے رکھو اے ہر نہیں آ رہے آرہ پلیز اللہ اس میں سے کہا ہو بیٹا بلد میرام جی ارتیز راؤنڈ امید دیکھو نا پرابلم ہی پرابلم اڈیو بینڈو بچاو رہا کچھ کرو یار